25 سے 27 اپریل کے دوران درمیانی سے تیز موسلادھار بارش کے باعث بلوچستان کے مقامی اور برساتی ندی نالوں خصوصاً نوشکی، چاغی، خاران، تربت، کیچ، گوادر، آواران، زیارت، پیشین، ہرنائی، جوب، بارکھان اور نصیر آباد کے مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ 27 اور 28 اپریل کے دوران دیر، سوات، چترال، مانسہرہ، کوہستان اور کشمیر کے مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ 27 سے 29 اپریل کے دوران تیز بارش کے باعث بالائی خیبر پختونخوا، مری، گلیات اور کشمیر اور گلگت بالتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ۔ آندھی، جھکڑ، ژالہ باری، گرج چمک اور تیز بارش کے باعث انسانی جانوں، کھڑی فصلوں، کمزور انفراسٹرکچر، بجلی کے کھمبے، گاڑیوں، سولر پینل وغیرہ کو نقصان کا اندیشہ۔ محکمہ موسمیات پاکستان